دوستو اس ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے میں آپ کو بتا چلوں، اگر آپ دوست کمزور دل کے مالک ہیں تو اس ویڈیو کو ہرگز مت دیکھیں، کیونکہ یہ ویڈیو دنیا کے 5 خوفناک ترین دھماکوں کے متعلق ہے۔ چلیں اب ہم اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ دوستو ہمارے لسٹ پہ موجود 5ویں نمبر پر جو خوفناک دھماکہ ہے، یہ دھماکہ 2019 6 اگست کو روس میں پیش آیا تھا۔ یہ روس کے ایک فوجی اسلحہ ڈپو میں پیش آیا تھا جس نے پورے شہر کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اس شہر کا نام آچنگ سنگھ ہے۔ اس دھماکے کے نتیجے میں 8 سے زیادہ شخص ہلاک ہوئے تھے، مدد زخمی ہو گئے تھے اور 11,000 لوگوں کو آچنگ سنگھ شہر سے نکال لیا گیا تھا۔ آپ اس دھماکے کی جو شدت ہے اور اس کی طاقت کا اندازہ اس ویڈیو سے ہی لگا سکتے ہیں، اور آج بھی روس کے لوگ اس دھماکے کو ابھی تک نہیں بھولے۔ دوستو ہم لوگ اس دھماکے کی ویڈیو کو دیکھتے ہیں۔ دوستو آگے جانے سے پہلے اگر آپ نے یوسف ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ ممکن ہو پائے۔ چلیں چلتے ہیں اپنے ویڈیو کی طرف۔ اب دوستو ہم لوگ بات کرتے ہیں اپنے لسٹ پہ موجود 4 نمبر پہ خوفناک دھماکے کی۔ یہ دھماکہ 2013 میں شام کے شہر ہومس میں پیش آیا تھا۔ یہ دھماکہ اتنا خوفناک تھا کہ اس سے سینکڑوں فٹ کے فاصلے پر ایک فائر بال آسمان کی طرف اٹھی تھی، جس سے آپ اس دھماکے کی شدت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس دھماکے کی وجہ سے 40 سے زیادہ افراد ہلاک ہو گئے تھے اور زخمیوں کی تعداد اس سے کہیں زیادہ تھی۔ آئے دوستو ہم لوگ اس دھماکے کی ویڈیو کو دیکھتے ہیں۔ الاحیاء العلویہ تحترق الان والراجمات تدق الاحیاء المحاصرہ حمص یوم الخمیس اللہ اکبر الله اكبر الله اكبر حي النزهة الله اكبر حمص تحترق الله اكبر حمص تحترق يوم الخميس 23 رمضان دوستو ہمارے لسٹ میں موجود جو 3 نمبر پر دھماکہ ہے، یہ یوکرین میں 2017 میں پیش آیا تھا۔ یہ دھماکہ اصل میں فوجی گولہ بارود کے ڈپو میں پیش آیا تھا۔ یہ دھماکہ اتنا خوفناک تھا کہ جسے لوگوں نے سینکڑوں میل کے فاصلے سے دیکھا تھا، اور اسی دھماکے کی ہی وجہ سے فضائی حدود کو بھی بند کرنا پڑا تھا۔ آج بھی لوگ اس واقعے کو یاد کر کے اپنے پیاروں کو یاد کرتے ہیں جو اس دھماکے میں وفات پا گئے تھے۔ آئے دوستو ہم لوگ اس دھماکے کی ویڈیو کو دیکھتے ہیں۔ اے دیکھو دالی کی کلپ
полетела. Ой-ой-ой. Сейчас придет волна. Ни хера себе. Боже мой, боже. Дом дрожит. Дом дрожит. Ой-ой-ой. Что же это такое? Это бомбануло. چلیں دوستو اب ہم لوگ چلتے ہیں اپنے لسٹ میں موجود دوسرے نمبر پر خوفناک دھماکے کی طرف. یہ کولمبیا کے دارالحکومت گروینڈا کے قریب آتش بازی کی فیکٹری میں 2015 میں پیش آیا تھا. یہ خوفناک دھماکہ ایک مقامی کیمرہ مین نے اپنی زندگی کو داؤ پر لگا کر کیمرے میں ریکارڈ کیا تھا. دھماکہ اتنا خوفناک تھا کہ کیمرہ مین زمین پر نیچے گر گیا تھا. پھر کیمرہ مین نے ایک کار کے پیچھے چھپ کر ان خوفناک مناظر کو اپنے کیمرے میں ریکارڈ کیا تھا. اس دھماکے کے نتیجے میں ایک شخص زخمی اور 5 گودام تباہ ہوئے تھے اور شہر کی سڑکوں کو بھی بند کرنا پڑا تھا. آئیں دوستو ہم لوگ اس دھماکے کی ویڈیو کو دیکھتے ہیں. اب دوستو ہم لوگ چلتے ہیں اپنے لسٹ میں موجود نمبر 1 پر. جو خوفناک دھماکہ ہے یہ 2020 4 اگست کو لبنان کے دارالحکومت بیروت کی بندرگاہ پر پیش آیا تھا. یہ دھماکہ اتنا طاقتور شدید تھا کہ اس نے کئی میل تک تمام عمارتوں لوگوں اور کاروں کو نقصان پہنچایا اور بیروت کی بندرگاہ کو مکمل طور پر تباہ کر دیا تھا. اس دھماکے کی وجہ امونیم نائٹریٹ کو بتایا جاتا ہے. آئے دوستو ہم لوگ اس دھماکے کی ویڈیو کو دیکھتے ہیں.
اگر دوستو ابھی تک آپ نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لازمی لائک کر لیں اور اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کر دیں اور کمنٹس کر کے بتائیں کہ آپ کو کون سا دھماکہ ان میں سے سب سے زیادہ خوفناک لگا ہے, اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ ممکن ہو پائے. چلیں جی, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیں.